یہ برکتیں یہ رحمتیں ہر آن مبارک دنیا کے ہر انسان کو رمضان مبارک پڑھ کے قرآن سب مسلمان ہیں یک زبان پیارا رمضان پیارا رمضان پیارا رمضان پیارا رمضان پیارا رمضان پیارا رمضان بچے بوڑھے اور جوان سب مسجد کو جائیں گے سحری اور افطاری میں دسترخوان سجائیں گے مفلس اور ناداروں کو ہم افطار کرائیں گے مشکل آسان کر دے رحمان بولے ایمان پیارا رمضان ایمان جگاتا ہے سیدھی راہ دکھاتا ہے سب کو گلے ملواتا ہے عید کی خوشیاں لاتا ہے کون امیر ہے کون غریب سارے فرق مٹاتا ہے کر دے اعلان ہر ایک انسان ہے اپنی شان پیارا رمضان ہم تو نہ تو من قبط کی محفل سبحان اللہ عالموں سے دین باتیں پوچھ لیں سبحان اللہ پیارے بچے اچھی باتیں سیکھ لیں سبحان اللہ سید فرحان ہے میزبان پیارے مہمان پیارا رمضان پیارا رمضان پیارا رمضان